ड्रामा सीरियल दस्तक की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अब फ़िज़ा खाला सैफ को कॉल करके ये बताने वाली है कि उसे फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो अब मोइज़ का ब्रेन वॉश करेगी और मोइज़ भी यही चाहेगा कि शानी अपने बाप के पास चला जाए। वीडियो का आगाज़ करने से पहले आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। तो जैसा कि अब किरण केस जीत चुकी है और वो शानी को कोर्ट से लेकर बाहर निकलते हैं घर जाने के लिए, और पीछे से सैफ आवाज देता है शानी को और शानी को अपने पास बुलाता है। शानी भागकर सैफ के पास जाता है और उससे मिलता है और सैफ शानी से बोलता है कि बेटा तुम परेशान मत होना, मैं बहुत जल्द तुमसे मिलने के लिए आऊँगा और तुम्हें लेने के लिए आऊँगा। मैं तुम्हें कभी भी अकेला नहीं छोड़ूंगा अब आपके दूसरे बाबा के पास। आप तो ये बात जानती हो ना कि मैं ही आपका बाबा हूँ, और जज अंकल ने भी आपके सामने ये बात वाज़ह कर दी है कि मैं आपका असली वाला बाबा हूँ। लिहाजा मैं बहुत जल्द आपके पास आपसे मिलने के लिए आऊँगा और आपके लिए बहुत सारे टॉयज़ लेकर आऊँगा। जिस पर शानी खामोश रहता है और वहाँ पर खामोशी से खड़ा होता है, और किरण आकर शानी का बाजू पकड़ती है और वहाँ से चली जाती है। सैफ बहुत ही ज़्यादा बोझल कदमों के साथ अपने घर जाता है, और जैसे ही उसकी माँ उसे देखती है तो वो उससे शानी के बारे में पूछती है और बोलती है कि कहाँ है शानी। और सैफ बहुत ही ज़्यादा लटके हुए मुंह के साथ अपनी माँ को जवाब देता है कि शानी हमें नहीं मिला। कोर्ट का फैसला किरण के हक में आया है और शानी की कस्टडी किरण को मिल गई है। जिस पर सैफ की माँ सैफ की बात सुनकर बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है और ऊपर से फरियाल भी आ जाती है और बोलती है कि मैंने तो पहले ही तुम्हें बोला था कि तुम उस लड़के की कस्टडी उसकी माँ को ऑलरेडी दे रहे हो। तुमने सिर्फ और सिर्फ अपना वक्त बर्बाद किया है, और इतने सारे पैसे जो तुमने घर में इतना सारा रूम डेकोरेट किया है और इतने सारे टॉयज लेकर आए हो, अगर तुम शुरू से ही मेरी बात मान जाते तो आज तुम्हें इतना बेइज्जत नहीं होने पड़ता। जिस पर सैफ की माँ को फरियाल की बातें सुनकर गुस्सा आता है और बोलती है कि बस बहुत हो गया। आज सैफ की जिंदगी में जो कुछ भी हो रहा है वो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी वजह से हो रहा है। अगर तुम सैफ के साथ खड़ी होती और उसके साथ देती तो आज सैफ ऐसे मायूसी की हालत में घर वापस ना आता। जिस पर फरियाल पहले ही मुंहपट अपनी सास को जवाब देती है कि आप बस करें, आपको ये बात बहुत अच्छे से पता था कि सैफ की लाइफ में मैं हूँ, फिर भी आपने सैफ की शादी ज़बरदस्ती किरण से करवा दी, और अब आप मुझे इल्ज़ाम दे रही हैं कि ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है। कुछ तो आप शर्म करें, लिहाज रखें। क्यों आप हर बात का कसूरवार मुझे ठहराती हैं। सैफ अपनी माँ और अपनी बीवी की लड़ाई बैठा सुन तो रहा होता है, लेकिन उसका दिमाग सिर्फ और सिर्फ शानी की तरफ होता है। लेकिन अब शानी की दादी को भी शानी पर प्यार आने लगा है और उसकी बहुत ज़्यादा फिक्र होने लगी है। लेकिन न जाने तब कहाँ थी जब सैफ ने किरण को उस घर से धक्के देकर निकाला और उसका बेटा भी उस घर से बेदखल किया। सैफ वहां से उठकर शानी के कमरे में जाता है और वहां पर उसके खिलौने देखता है और शानी को याद करता है और काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है कि उसके साथ ये क्या हुआ, क्योंकि सैफ बहुत ही ज़्यादा पुरउम्मीद था कि उसे शानी की कस्टडी मिल जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। दूसरी तरफ किरण भी बहुत खुशी के साथ घर जाती है तो सामने खड़ी अनिका भी बहुत खुश होती है ये सुनकर कि किरण को शानी की कस्टडी मिल चुकी है। वो ये बात जानकर बहुत खुश होती है कि एक माँ से उसका बच्चा अलग नहीं हुआ। लेकिन फिज़ा खाला से किरण की, मोइस की और उसकी बहन की खुशी बर्दाश्त नहीं होती। वो पास बैठी ये सब कुछ देखकर जल रही होती है और फिर वो वहाँ से गुस्से से उठकर चली जाती है। जहाँ फिर अनिका किरण से बोलती है कि मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ बेटा कि शानी अब हमारे साथ रहेगा। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि तुम्हें शानी की कस्टडी मिल गई है। और फिर वो मईश से बोलती है कि अब तुम लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह ने सारे मामलात बेहतर कर दिए हैं। अब तुम लोग अपने नए आने वाले बच्चे की खुशी मनाओ और अपनी ज़िंदगी में खुश रहो। जिस पर मोइस अपनी माँ की बात सुनता है और खुश हो जाता है और अपनी माँ को बताता है कि वो बहुत जल्द बाहर घूमने फिरने के लिए जाने वाले हैं, शानी, किरण और मोइस। जिस पर अनिका बोलती है कि ये तो बहुत अच्छी बात है, चलो ये अच्छा है कि तुम दोनों को आपस में एक साथ रहने का वक्त मिल जाएगा। जैसे ही ये वो बातें कर रहे होते हैं तो फेरोज पीछे से खड़ा उनकी बातें सुन रहा होता है, और फिर फिज़ा खाला भी फेरोज के पास आ जाती है और फिर वो बोलती है कि भाईजान आप इतने ज़्यादा हाइपर क्यों हो रहे हैं, आप उनको उनके हाल पर छोड़ दें। जिस पर फेरोज फिज़ा से बोलता है मैं किसी अजनबी औलाद की खातिर अपने बेटे की ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकता। मैं नहीं चाहता कि मोइस सारा दिन उस लड़के के आगे पीछे फिरे जो उसका बेटा ही नहीं,
اس کی اپنی اولاد ہونے والی ہے، وہ اس کی فکر کرے، اسے کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ پرائی اولاد کو سنبھالتا پھرے۔ میں اگر سیف کا ساتھ دے رہا ہوں تو صرف اسی وجہ سے دے رہا ہوں کہ اس کا بچہ اس سے مل جائے اور بچہ اپنے باپ کے پاس جائے۔ اور رہی بات یہ کہ اگر اس کی ماں اس سے دور ہو رہی ہے تو یہ انیکا کی بھول ہے، اس کی ماں اس سے کبھی بھی دور نہیں ہوگی، وہ اس سے ملتی جلتی رہے گی۔ جس پر فضا بولتی ہے کہ آپ کے سامنے اب کورٹ کا فیصلہ ہو چکا ہے بھائی جان، اور کوئی حل نہیں رہا، اور یہ کورٹ فیصلہ سنا چکا ہے کہ اب شانی کی کسٹڈی اس کی ماں کرن کے پاس ہی رہے گی۔ جس پر فیروز بولتا ہے کہ میں اتنی جلدی ہار نہیں ماننے والا، اور تم بھی کوشش کرو کہ تم موئز کا دماغ ٹھکانے لگاؤ اور اس کے ذہن میں یہ بات ڈال دو کہ شانی کو اس کے اصل باپ کے پاس ہی ہونا چاہیے، اور مجھے امید ہے کہ ایک نہ ایک دن ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے۔ لہٰذا فضا فیروز کی بات سنتی ہے اور خاموش ہو جاتی ہے اور بولتی ہے کہ ٹھیک ہے، میں آپ کے کہنے پر ایک آدھی کوشش کر دیکھ لیتی ہوں۔ جیسے ہی اگلے دن معیز گھر پر آتا ہے تو فضا خالہ وہاں پر موجود ہوتی ہے، اور معیز آ کر بولتا ہے کہ کیا بات ہے خالہ، آپ اکیلے ہی بیٹھی ہوئی ہیں؟ جس پر فضا بولتی ہے کہ ہاں، میں تمہارا انتظار کر رہی تھی، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ اور پھر معیز بولتا ہے کہ ایسی کون سی بات کرنی ہے آپ کو؟ اور پھر فضا خالہ بولتی ہے کہ دیکھو معیز، میں تمہاری بہت اچھی دوست بھی ہوں تمہاری خالہ کے ساتھ ساتھ، لیکن پتہ نہیں کیوں مجھے اس بچے کو دیکھ کر ترس آتا ہے۔ جس پر معیز بولتا ہے کہ کیوں، آپ کو اس بچے کو دیکھ کر کیوں ترس آ رہا ہے؟ اس کی ماں اور باپ دونوں ہی موجود ہیں۔ جس پر فضا خالہ بولتی ہے کہ ماں اور باپ دونوں موجود ہیں، لیکن اس کا اصل باپ تو وہی ہے نا۔ فرض کرو شانی تھوڑا بڑا ہوتا ہے تو کیا اس کے دماغ میں یہ بات بیٹھی رہے گی کہ تم ہی اس کے باپ ہو؟ کیا وہ اپنے اصلی باپ کو محسوس نہیں کرے گا؟ تم خود ہی بتاؤ، ایک بچے کو اس کے باپ سے دور رکھنا کہاں کی انسانیت ہے؟ میری مانو تو یہ کورٹ کے فیصلے چھوڑو اور اس بچے کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ دو۔ تم بھی یہ بتاؤ کہ تم اپنے ماں باپ کے بغیر رہ سکتے ہو تو وہ تو ایک بہت ہی چھوٹا بچہ ہے۔ جس پر معیز اپنی فضا خالہ کی طرف بہت ہی زیادہ حیرانگی سے دیکھتا ہے کہ آخر فضا خالہ ایسی بات کیوں کر رہی ہے؟ کیا بابا کی طرف اسے بھی شانی پسند نہیں؟ اگلے دن جیسے ہی کرن باہر سے آتی ہے شانی کو سیف سے ملوا کر، تو فضا خالہ بھی سامنے کھڑی ہوتی ہے اور وہ آ کر بولتی ہے کہ ان جھنجھٹوں میں پڑنے سے بہتر تھا کہ تم بچے کو اس کے باپ کو دے دیتی۔ اب آئے دن تم شانی کو لے کر جگہ جگہ پھرو گی اس کے باپ سے ملوانے کے لیے۔ کتنی حیرانگی کی بات ہے کہ ایک بچہ اپنے باپ سے ملنے کے لیے بھی باہر ملے گا، کیونکہ اسے گھر آنے کی تو اجازت نہیں۔ اور پھر کرن فضا خالہ سے بولتی ہے کہ جب انسان پہلے سے ہی کسی کے بارے میں ذہن بنا لیتا ہے تو اس کے سامنے کتنی ہی زیادہ سچائی کیوں نہ ہو اسے نظر نہیں آتی۔ اب آپ نے اپنے ذہن میں کوئی بات بنا لی ہے، لیکن شاید آپ کے سامنے کتنی بھی زیادہ سچائی رکھ دی جائے یا آپ کو بتا دی جائے تو آپ کبھی بھی اس بات کو ماننے والی نہیں ہیں۔ لہٰذا مجھے اس بات کی ضرورت نہیں ہے کہ میں آپ کو صفائی دیتی پھروں۔ معیز جانتے ہیں میرے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اور پھر وہ فضا کو سنا کر وہاں سے چلی جاتی ہے، اور فضا خالہ بہت ہی زیادہ غصے سے کرن کی طرف دیکھتی ہے۔ اب فضا خالہ کو یہ نہیں پتا کہ جس کبیر کی محبت میں وہ گرفتار ہو رہی ہے وہ کرن کا ماموں کبیر ہی ہے۔ اب بہت جلد فضا کے سامنے یہ حقیقت بھی کھلنے والی ہے کہ جس انسان سے وہ محبت کرنے لگی ہے وہ کرن کا ماموں ہے، اور بہت جلد وہ کرن کے پاؤں کے تلے ہاتھ رکھنے والی ہے جہاں پر کرن قدم رکھنے والی ہے۔ اور پھر وہ غصے میں اندر چلی جاتی ہے، اور معیز آتا ہے اور کرن سے بولتا ہے کہ کرن کیا ہوا؟ تم اتنی زیادہ پریشان اور ایپسٹ کیوں لگ رہی ہو؟ اور پھر کرن معیز کو جواب دیتی ہے کہ معیز، میں یہ سوچ کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہوں کہ شانی ایک دفعہ اپنے باپ سے ملا اور دوسری دفعہ کورٹ میں ملا، پھر نہ جانے کیوں وہ اسے دیکھ کر بہت زیادہ خوش تھا۔ اس کی لائی ہوئی چیزوں کو دیکھ کر اتنا زیادہ خوش ہو رہا تھا کہ جیسے میں نے اسے زندگی میں کبھی کوئی چیز لے کر ہی نہیں دی۔ شانی اس سے مل کر اتنا زیادہ خوش تھا کہ جیسے وہ اسے اپنا سب کچھ سمجھ بیٹھا ہے۔ اب مجھے بہت زیادہ ڈر لگ رہا ہے معیز، نہ جانے آنے والے وقت میں ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ جس پر معیز بولتا ہے کرن سے کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کرن، جب اللہ نے اتنا زیادہ ہمارا ساتھ دیا ہے تو آگے بھی ہمارا ساتھ دے گا۔ اور رہی بات 1-2 ماہ ہم باہر کہیں گھومنے پھرنے کے لیے جائیں گے تو سکون رہے گا۔ فی الحال تم سبھی ٹینشنوں سے آزاد ہو جاؤ اور اپنے دماغ کو ذہنی طور پر ریلیکس رکھو۔ بہت جلد ہم تینوں باہر گھومنے پھرنے کے لیے جانے والے ہیں۔ اب سیف نئی گیم یہ کھیلنے والا ہے کہ وہ فضا خالہ سے رابطہ کرے گا اور فیروز سے رابطہ کرے گا، اور انہیں کال کرتا ہے اور انہیں بولتا ہے کہ میں شانی کو بہت جلد اپنے گھر واپس لے آؤں گا، میں شانی سے ملتا رہوں گا،
اور جب تک میں شانی سے ملتا رہا، شانی کے دل میں اپنے لیے میں جگہ بنا لوں گا۔ آخر میں اس کا باپ ہوں اور میں بھی دیکھتا ہوں کہ ایک بیٹا اپنے باپ سے کیسے دور رہ سکتا ہے۔ اور جس پر فضا سیف سے کہتی ہے کہ تم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو اور میں بھی یہی چاہتی ہوں کہ تمہارا بچہ تمہیں مل جائے۔ آج کی ویڈیو کا اختتام یہیں پر کرتے ہیں، مزید اس بارے میں نیکسٹ ویڈیو آنے پر ڈسکس کریں گے۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔